نہ چھیڑو کھلتی کلیوں ہنستے پھولوں کو، انڑتی تتلیوں آوارہ بھوروں کو، تسلسل ڈوب جائے گا۔ فضا محو سماعت ہے، ہنسی ہونٹوں کو نغمہ ریز رہنے دو، نگاہیں نیچی رکھو اور مجسم گوش بن جاؤ۔ اگر جنبش لبوں کو دی، تسلسل ٹوٹ جائے گا۔ ہوا سے پتیاں سرگوشیوں میں محو ہیں، اور جھومتی شاخوں کے جھولوں میں پرندوں کی چہک سے سارا ساحل سرمدی احساس میں ڈوبا ہوا سرشار و شاداں ہے۔ اگر کنکر بھی سطح آپ پر مارا، تسلسل ٹوٹ جائے گا۔ افق میں ڈوبتے سورج کا منظر اس بلندی سے ذرا دیکھو، اسی رنگی کنارے پر شفق سونا لٹائے گی۔ یوں ہی تم بے حصو ساکت رہو، ایسے میں پلکیں بھی ذرا جھپکی، تسلسل ٹوٹ جائے گا۔ وہ خابیدہ ہے، خابیدہ ہی رہنے دو۔ نہ جانے خواب میں کن وادیوں کی سیر کرتی ہو، بلندی سے پھسلتے آبشاروں میں کہیں گم ہو، فلک آثار چوٹی پر کہیں محو ترنم ہو۔ اگر آواز دی تم نے، تسلسل ٹوٹ جائے گا۔ میں شاعر ہوں، میری فکر رسا احساس کی اس سطح پر ہے جس میں خوشبو رنگ بنتی ہے، صدا کو شکل ملتی ہے، تصور بول اٹھتا ہے، خاموشی گنگناتی ہے۔ یہ وہ وقفہ ہے، ایسے میں اگر دادے سخن بھی دی، تسلسل ٹوٹ جائے گا۔